السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ تمام کی خدمت میں ایک اور زیارت لے کر ہم حاضر ہیں ہم اس وقت پانی پت شریف میں ایک بہت بڑے اللہ کے کامل ولی حضور سیدنا و مرشدنا مخدوم جلال الدین کبیر الاولیاء جو سلسلہ چشتیہ صابریہ کے بہت مستند بزرگ ہیں ابھی آپ چند لمحے میں حضرت کے مزار کی زیارت کریں گے انشاءاللہ دیکھیے یہ حضور مخدوم جلال الدین کبیر الاولیاء یہ یہاں کے خدمت گزار ہیں انشاءاللہ آپ کو اور تفصیلات معلوم ہوں گی میرا نام غیاث الدین میں یہاں رہتا ہوں جو بزرگوں کی خدمت ہو رہی ہے وہ کر رہے ہیں آپ نے جلال الدین کبریا والی ہے کبیر الاولیاء ماشاء اللہ آپ کے چھوٹے بھائی آپ کے بڑے صاحبزادے ماشاء اللہ یہ بہت بڑے مستند بزرگ کی آپ زیارت کر رہے ہیں جن کے بارے میں بڑا مشہور و معروف کلام حضور اعجاز جہاں قدوسی سرکار علیہ رحمہ کا پڑھا جاتا ہے یا جلال الدین کبیر الاولیاء یہ ان کے روضے پر ہم حاضر ہیں یہ حضور جلال الدین کبیر الاولیاء کے چھوٹے بھائی صاحب ہیں اور وہ جو ہے حضرت کے فرزند ہیں یہ حضور جلال الدین کبیر الاولیاء سرکار کے بڑے بڑے صاحبزادے ہیں ماشاء اللہ چاروں بھائی ہیں یہ بھی جو آپ زیارت کر رہے ہیں پانی پت شریف میں یہ ایک ہی مقام پہ یہ مزارات واقع ہیں جو حضرات اس منظر کو ویڈیو کے ذریعے دیکھ رہے ہیں میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی ان مقدس آستانوں کی حاضری عطا فرمائے سرکار صابر پاک کا جو فیضان ہے کہاں کہاں پر اولیاء کرام آ کر یہ ان فیضان کو پہنچایا ہے ان بزرگوں نے اللہ تعالیٰ ان کے صدقے میں ہمارے دنیا و آخرت میں بیڑے کو پار فرمائے سرکار صابر پاک کی نظر عنایت ہم سب پر ہو جائے منبع سر نبوت ہم ولایت حیدری آفتاب چشتیہ مخدوم صابر کے لیے